अस्सलाम वालेकुम, सलमा ज़फ़र अपनी नई वीडियो के साथ अपने यूट्यूब चैनल सलमा ज़फ़र ऑफिशियल पर हाजिर है आपके सामने। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी किया और व्यूज़ और कमेंट्स भी दिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आज जो मैं अपना मौजू लेकर आई हूँ वो है ज़िंदगी। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से पूछती हूँ और उसका आप कमेंट बॉक्स में मुझे जवाब दीजिएगा कि ज़िंदगी है क्या। मैं अपना नुक्ता नज़र बयान कर देती हूँ, फिर आप इस चीज़ को डिस्कस कीजिएगा कि ज़िंदगी है क्या। क्या ज़िंदगी सिर्फ सांस लेने का नाम है? रात को सोने और सुबह जाग कर रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ हो जाने का नाम है? बच्चे पालने का नाम है? शादी करने का नाम है? जॉब करने का नाम है? पैसे कमाने का नाम है? खाने पीने का नाम है? या क्या है ज़िंदगी? वैसे तो ज़िंदगी सांस लेने के अमल को कहते हैं, लेकिन जिंदगी के साथ जिंदा होना भी जरूरी है ना। बात तो ये है, जिंदगी तो है, सांस तो हम ले रहे हैं, रूटीन के काम भी कर रहे हैं, लेकिन क्या हम जिंदा हैं? और उसकी जो मैं आपको आसान करके मिसाल ये दूंगी कि हमारी नजर अपने इर्द गिर्द में कितनी है। हम इंसान हैं, अल्लाह ताला ने हमको रूह देकर दुनिया के अंदर भेजा है। हमारा वजूद जो है वो हमारी रूह का लिबास है बेसिकली। तो जिस दिन हमारी रूह परवास करेगी उस दिन ये लिबास यहीं का यहीं रह जाएगा और रूह आसमानों की तरफ चली जाएगी। मैंने देखा है जिंदगी, कुछ लोग आते हैं, खाते पीते हैं और मर जाते हैं। अपने फराइज की तकमील, माँ बाप बहन भाई रिश्तेदार ये वो सब कुछ अट्रम शट्रम पट्रम ये सारा कुछ कर कर आके चलो जी जिंदगी एंड हुई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हुआ और जिंदगी खत्म और हम दो गज जमीन के अंदर चले जाते हैं। लेकिन जो जिंदा होने का तसव्वुर है वो असल में मौत के बाद ही शुरू होता है, जिसे हम हयात जाविदा कहते हैं। और ये जिंदगी सिर्फ उन लोगों को अता होती है जो रब के मुकर्रब होते हैं, जो रब के करीब होते हैं, जो रब के महबूब होते हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल की दी हुई हिदायत पर अमल करते हैं। वो कैसे? देखिए, माँ बाप के साथ हमारा रिश्ता है, वो हमें निभाना है। रिश्तेदारों के साथ हमारा रिश्ता है, वो हमने निभाना है। फिर आगे हम प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर जब आते हैं तो हमारे अपनी एक फैमिली हो जाती है। मैं औरत हूँ तो मैं ब्याही जाती हूँ, मेरा शौहर होता है, मेरे बच्चे होते हैं, मेरे सास ससुर होते हैं, ये मेरी जिंदगी होती है। और अगर मैं मर्द हूँ तो मेरी दुल्हन आ जाती है, मेरे बच्चे होते हैं, मेरी भी एक सास ससुर होते हैं, मैं उनके साथ रहती बस। बात सिर्फ इतनी है कि जिंदगी तो अता हुई, हम जिंदा कैसे हैं, जिंदा कैसे हूं? तो उसके लिए हमें अपने दायरे से बाहर निकलना पड़ता है। दायरा मतलब ये रिश्तेदारों का दायरा, माँ बाप के हवाले से इस दायरे को तोड़ते हुए जब हम बाहर निकलते हैं तो हयात जावेद शुरू हो जाती है और वो जिंदा इंसान होने की निशानी होती है। जिंदगी के साथ जिंदा होना भी जरूरी है। मेरी बातें शायद आप लोगों को बहुत अजीब सी लगी, लेकिन जो मैं महसूस करती हूँ, जैसा मैं महसूस करती हूँ, जिस तरह मैंने जिंदगी को गुजारा है, पड़ता है, उसी तरीके से मैं आप लोगों के सामने जिंदा होने का एक अमली तस्वुर वो पेश करने की कोशिश करूंगी। मेरी एक वीडियो बड़ी वायरल हुई जिसमें मेरे कुछ पैसों के इश्यूज थे। वो किन लोगों के साथ थे वो आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। बड़ी वायरल हुई, जिसने वो वीडियो अपलोड की मेरी, उसके बारे में न्यारे हो गए, बड़ा फायदा हुआ उसको। उस वक्त मैंने देखा कि लाखों लोग मेरे पीछे आए, मुझे सपोर्ट की। ना उनसे मेरा खूनी रिश्ता था, खूनी रिश्ता तो छोड़े, मेरा दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं था।
صرف ایک رشتہ تھا اور وہ تھا انسانیت کا رشتہ. تو کیا رزلٹ نکلا؟ انسانیت. زندہ ہونے کے لیے انسانیت کا ہونا بہت ضروری ہے. شاید کچھ اچھے کام میں نے کیے، شاید کچھ نیکیاں مجھ سے سرزد ہو گئی ہوں، جس کا رزلٹ میرے پاس یہ نکلا کہ جب میں تنہا ہوئی تو مجھے میرے رب نے بتایا کہ تو تنہا نہیں ہے، تیرے ساتھ ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں. ان کے پاس پیسہ تھا، طاقت تھی، پاور تھا، سب کچھ تھا. میں نہتی تھی. میرے پاس نہ وسائل تھے نہ ہی سورسز تھی. میرے پاس صرف ایک سورس تھی اور وہ تھا آپ لوگوں کا پیار، آپ لوگوں کی محبت، جس سے مجھے بہت سپورٹ ملی. فطرتاً میں فائٹر ہوں، فائٹ تو مجھے کرنی تھی، لیکن آپ لوگوں کی سپورٹ نے میری اس طاقت کو دگنا کر دیا. میں ان اعمال کو ڈسکس نہیں کروں گی جو کہ مجھ سے اچھائی کی زمرے میں سرزد ہو گئے. دیکھیے، ہم جب اپنی کمائی کرتے ہیں تو ہمارا موڈ نہیں ہوتا، نہ ہی ہم کہتے ہیں کہ جی ہماری محنت کی کمائی ہم کیوں دوسروں پہ خرچ کریں. پھر وہی بات آ جاتی ہے، انسانیت اور ہمدردی کا ایک ایسا رشتہ، ایک ایسا احساس، ایک ایسی فیلنگز ہوتی ہے جو آپ کو مجبور کرتی ہے کہ آپ اپنی محنت کی کمائی دوسروں کی مدد کے لیے استعمال کریں. اگر پیسہ نہیں ہے تو جسمانی طور پہ اگر آپ اس قابل ہیں تو اس کی مدد کریں. اگر اس کے بھی قابل نہیں ہیں تو کم از کم اخلاقی مدد ضرور کریں. میرے پاس بہت سی بچیوں کے ٹیلی فون آتے ہیں جن کے مختلف قسم کے مسائل آتے ہوتے ہیں. میرا ان سے کوئی رشتہ ناتا نہیں ہوتا. مجھے نہیں معلوم کہ وہ کس بنیاد پہ مجھ پہ اتنا ٹرسٹ کرتی ہیں کہ وہ بچیاں یہی مجھے کہتی ہیں کہ آپ کی شخصیت میں پتہ نہیں کون سی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے ہم آپ کے پاس آئیں کہ شاید آپ سے مشورہ کریں گے تو کوئی اچھی بات آپ کے پاس سے ملے گی. اس میں میرا کچھ کمال نہیں ہے، یہ سب میرے رب کی عطا اور اس کا کرم ہے جو مجھ پر ہے. تو اپنے اندر وہ تمام کوالٹیز کو پیدا کریں جس سے آپ زندگی کے ساتھ ساتھ زندہ ہونے کا بھی ثبوت دیں. لوگوں کی مدد کریں، آپ جس قابل بھی ہوں. اگر آپ امیر ہیں تو پیسوں سے کریں، اگر آپ طاقتور ہیں تو طاقت سے کریں. اگر آپ کے پاس یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو ایک مسکراہٹ تو ہے آپ کے پاس، جسے ہم اخلاقی مدد کہتے ہیں. وہ اخلاقی مدد کرتے ہیں. کسی روتے ہوئے کو تسلی دینا بھی بہت بڑی عبادت میں شامل ہے. انسان کو جہاں ہے، جس جگہ ہے، وہاں پتھر کی حیثیت سے ایک جگہ پڑے نہیں ہونا چاہیے، موومنٹ میں ہونا چاہیے. انسان ہے، اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پیر عطا فرمائے ہیں اور ساتھ ساتھ میں عقل و شعور بھی عطا فرمایا ہے جس کے تحت وہ فیصلہ کرتا ہے اور اسی عقل و شعور کو آگے بڑھاتے ہوئے وہ اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کسی نہ کسی کو. تھوڑی سی شاید میری باتیں آپ لوگوں کو مشکل لگے. اگر مشکل لگے تو مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا اگر کسی کو کوئی بات میری سمجھ میں نہیں آئی ہے. کسی کو دیا گیا اچھا مشورہ بھی عبادت میں شامل ہے. اب تو ہم سو کالڈ مسلم رہ گئے نا، صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. لیکن ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچئے کہ کیا واقعی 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 ہم مسلمان ہیں؟ کیا ہم میں وہ تمام کوالٹیز ہیں؟ مجھے اللہ جنت نصیب کرے، معین اختر کی ایک بات بڑی یاد آتی ہے. وہ کہتا تھا کہ جو باہر کے ممالک کے لوگ ہیں، مینز اس کا غیر مذہب لوگوں سے تھا، اگر وہ کلمہ پڑھ لیں تو وہ بہترین مسلمان ہیں، کیونکہ ان کے اندر وہ تمام اچھے خصائل اور عادات موجود ہیں جو اللہ اور اللہ کے رسول نے ہمیں اپنانے کے لیے کہا. میں طنز کرنے نہیں بیٹھی ہوں،
لیکن سوچیے آج جو یہ حالات نظر آ رہے ہیں، جو تباہیاں نظر آ رہی ہیں، ایک دوسرے سے دوری نظر آ رہی ہے، یہ کیوں ہے؟ کیا وجہ ہے؟ پہلے جوائنٹ فیملی سسٹم، چچا تایا یہ سارے ایک اکٹھے ایک بڑے سے گھر میں رہتے تھے، آپس میں شادیاں ہوتی تھی، جابس کے حوالے سے پریشانی نہیں ہوتی تھی، خاندان میں ایک دوسرے کے دیکھتے تھے کہ اگر کوئی اس قابل نہیں ہے فائنینشلی تو اس کی ہیلپ کرتے تھے. اب ایسا نہیں ہے، اب لوگ منہ موڑ لیتے ہیں. بہرحال کیونکہ ویڈیو کا ٹائم مختصر ہوتا ہے اس لیے آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اگر پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو بھی کہیں، دوستوں کے دوستوں کو بھی کہیں کہ وہ بھی سبسکرائب کریں. اور ہاں، بیل آئیکن کو دبانا بالکل مت بھولیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیوز نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.